إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار مجلس میں تشریف فرما علماء کرام معزز برادران اسلام عزیز بچوں اللہ تعالی نے بہت ہی بامقصد بنایا اللہ تعالی نے قرآن مجید میں ہماری اور آپ کے عقلوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ افا حسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون کیا تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تم کو بس ایسے ہی پیدا کر دیا کوئی کام کوئی مقصد کوئی ٹارگیٹ نہیں ہے بس ایسے پیدا کر دیا اسے مزین کر کے جو بنایا ہے اور اس میں ہم کو بسایا ہے تو ایک ٹارگیٹ دوسری جگہ فرمایا کہ انا جعلنا ما على الارض زینۃ لها لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا کہ دنیا میں دیکھو ہم نے زیب و زینت کی چیزیں جو کچھ دنیا کے اوپر ہیں ان کو زیب و زینت کی چیزیں بنایا اور اس کا مقصد کیا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو آزمائے کہ کس کا عمل سب سے اچھا ہے تو اللہ تعالیٰ سب سے اچھا عمل دیکھنا چاہتا ہے اور اس کے لیے اس نے کسی بندے کو الگ نہیں کیا چاہے جتنا بڑا بندہ ہو یا جتنا چھوٹا بندہ ہو سب سے ایک ہی مطالبہ ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات وعملوا صالحا کہ اے رسولو کیا فرمایا اے رسولو پاکیزہ اور حلال روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو وعملوا صالحا اور نیک عمل کرو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان اللہ امر المومنین بما امر به المرسلین اللہ نے جس بات کا حکم رسولوں کو دیا ہے اسی بات کا حکم مومنوں کو بھی دیا ہے تو رسول اور مومن سب سے اللہ کا مطالبہ کیا ہے اچھا عمل کرنا اچھا عمل کرنا اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا بنائی ہے اللہ نے کیا فرمایا لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى کہ آسمان زمین سب اللہ کا اور یہ سب نظام اس لیے ہے کہ تاکہ جن لوگوں نے برا کام کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو ان کے عمل کا بدلہ دے اور جنہوں نے اچھا کام کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو اچھا بدلہ دے اور فرمایا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات انا لا نضیع اجر من احسن عملا
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك لا يرون متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے اعمال کیے تو ہم ایسے لوگوں کے عمل کو برباد نہیں کرتے. جو بھی تم نے چھوٹا بڑا عمل کیا وہ اللہ کے ہاں برباد نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کے ہاں اچھے عمل کی بڑی قدردانی بے حساب. اور اچھا کام کرنے والوں ایک ایک اچھا کام کرنے والے پر اللہ کی نظر ہے. آپ دیکھو کہ ایک آدمی صحرا میں ہے بیچارہ, بہت پیاس اس کو لگی ہوئی ہے اور وہاں آس پاس کوئی بھی نہیں. کنویں میں پانی نکالتا ہے کیسے, اپنے موزے میں بھر کے اب پی لیتا ہے, لیکن آگے چلتا دیکھتا کتا بیچارہ پیاس سے ہانک رہا ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں, کون دیکھ رہا ہے, سہرا ہے. لیکن اس نے دیکھا, اس کے دل میں رحم آیا کہ میں ابھی پیاسا تھا تو کتنا پریشان تھا, یہ بیچارہ بھی ایسے ہی بہت پریشان ہوگا. بس اس رحمت کے مارے, اس جذبے کے مارے پھر کنویں میں گیا اور پانی نکالا, اپنے موزے میں لا کے کتے کو پلا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, کون دیکھ رہا تھا سہرا میں, لیکن اللہ دیکھ رہا تھا. اور اس نے دیکھنے کی اتنی قدردانی کی کہ اللہ نے کہا کہ اس کے لیے جنت. کسی کے عمل کو انا لا نضیع اجر من احسن عملا, جس نے کوئی اچھا عمل کیا چاہے کسی کو دکھا کے کیا چاہے چھپا کے کیا چاہے جیسے بھی کیا, اگر میرے لیے عمل ہے تو اس کو ہم ضائع نہیں کریں گے. انا لا نضیع اجر من احسن عملا. اور پھر اس کے بعد فرمایا اولئک لہم جنات عدن, یہی لوگ ہیں جو ہمیشہ والی جنتوں میں رہیں گے اور ان کے نیچے سے نہریں جاری ہوں. ان کو کیا ہے, سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے اور سبز سبز موٹے اور باریک ریشم کا کپڑا پہنایا جائے گا اور مسندوں پہ ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے. نعم الثواب وحسنت مرتفقا, کتنا اچھا ثواب ہے اور کتنی اچھی جگہ ان کو مل گئی. تو عمل اللہ تعالیٰ کو بہت مطلوب, اور ایک ایک عمل کی اللہ کے ہاں بڑی قدر و قیمت بھی. کسی کے عمل کو اللہ تعالیٰ ضائع و برباد نہیں کرتا. ایک سبحان اللہ آدمی کہتا ہے, ایک الحمدللہ کہتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے میزان کو بھر دیتا ہے. میزان ترازو جو قیامت میں تولے جائیں گے وہ سب بھر جاتے ہیں سبحان اللہ الحمدللہ سے. ایک آدمی سبحان اللہ الحمدللہ کہتا ہے, ایک آدمی کروڑ روپیہ خرچ کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کسی کو محروم نہیں کرتا, سب کو دیتا. اور کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ اللہ کے ہاں جذبے کی بڑی قدر و قیمت ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک درہم ایک لاکھ درہم سے آگے بڑھ گیا. اللہ کے ہاں کیونکہ کیا ہے کہ دل کا جذبہ دیکھتا ہے اللہ, اس کی بڑی قدر و قیمت ہے. آپ سوچتے کہ بھائی فلاں صاحب کروڑ پتی ہیں, فلاں صاحب ارب پتی ہیں, وہ بڑی خدمتیں خلق کرتے ہیں, یا فلاں صاحب بہت بڑے عالم ہیں, وہ کل ہر جگہ گھوم گھوم کے تقریر کرتے ہیں, خطبہ دیتے ہیں, تو ان لوگوں کے پاس ثواب کمانے کا بہت بڑا ذریعہ ہے اور ہمارے پاس کیا ہے. ایسا نہیں, آپ کے پاس بہت کچھ. اللہ نے ہر ایک کو موقع دیا, ہر ایک کو چانس دیا ہے کمانے کا اور بہت سارے راستے رکھے ہیں. تو کیا فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک درہم ایک لاکھ درہم سے آگے بڑھ گیا. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی کیسے, تو کہا کہ ایسا ہے کہ ایک سیٹ صاحب ضرورت پڑی چندہ لینے کی تو اپنی تجوری میں گئے, کئی لاکھ روپیہ تھا, ایک لاکھ روپیہ نکال دے لیا, اور ایک بیچارے کے پاس خالی دو درہم ضرورت پڑی تو اس نے ایک درہم اپنی ضرورت کے لیے رکھ لیا, ایک درہم اٹھا کے اللہ کے راہ میں دے, خالی دو ہی درہم کے بعد تھے,
اور وہاں لاکھوں لاکھ سے ایک لاکھ اٹھا کے دے دیا تو کوئی فرق ان کو نہیں پڑا, لیکن یہ دو درہم اس کے لیے بہت امپورٹنٹ تھا, بہت اہم تھا, جس میں سے ایک اس نے لے لیا تو اللہ نے کیا کہا کہ اس کو ایک لاکھ سے اوپر رکھ. کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی چیز ضائع نہیں ہوتی. لیکن ایک بات یہ ہے کہ گولڈن چانس صرف یہی ہے, مرنے کے بعد اگر کوئی آدمی یہ چاہے کہ میرے پاس دنیا میں جتنی پراپرٹی تھی, کوئی ارب پتی ہو کھرب پتی ہو, وہ سوچے کہ میں سب لے لیتا ہوں, خالی دو رکعت نماز پڑھنے کی مجھ کو فرصت مل جائے تو ملے گی؟ نہیں ملے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر سے گزرے تو کہا کہ آج جانتے ہو اس آدمی کی جو قبر میں سو رہا ہے, آج اس کے نزدیک دو رکعت نماز کی قیمت ساری دنیا اور اس کی تمام چیزوں سے زیادہ بڑی ہے, کیونکہ آج چانس ختم, اب کچھ نہیں ہے, یہ موقع ختم ہو گیا. دنیا میں اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے کہ دنیا میں جب آدمی آیا ہے تو اللہ کی بندگی کرے, اور بندگی کر کے اپنے آپ کو اللہ کی فہرست میں اونچا کرے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں جہاں جہاں ایک آپ دیکھیے یہ کہتا ہے کہ ایمان لائے تو اس کے ساتھ کیا جوڑتا ہے, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. سب سے پہلی جو قرآن میں پہلا پارہ ہے اس میں جو قرآن شروع ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ومما رزقناہم ینفقون. کیا فرمایا کہ الف لام میم یہ ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, لیکن یہ متقیوں کے لیے ہدایت. متقی کون لوگ ہیں؟ جو لوگ غیب سے بغیر دیکھے اللہ کو اور اس کی بات کو مانتے, بغیر دیکھے مان لیتے. یؤمنون بالغیب, اور پھر اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ جب ایمان لا لیے تو نماز قائم کرتے ہیں, یقیمون الصلاۃ, اور ومما رزقناہم ینفقون, اور جو ہم نے ان کو روزی دی ہے اس میں خرچ کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہر جگہ جہاں بھی آپ دیکھیں گے, من یعمل من یومن ویعمل من الصالحات, من یومن باللہ ویعمل, جو بھی اللہ پہ ایمان لائے عمل صالح کرے. قیامت کے اللہ تعالیٰ کیا فرمایا, ولو ترى اذ المجرمون ناقصوا رؤوسهم عند ربهم ربنا ابصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا انا موقنون. آج جب یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی آؤ نماز پڑھو, ارے ابھی میں جوان ہوں بھائی داڑھی رکھ دو, ارے بڑی عمر پڑی ہوئی. ایک صاحب کہنے لگے, ایک نوجوان, بھائی تم یہ داڑھی تم نے بڑی بڑی کر کے پھر اتنی چھوٹی کیوں کر دی؟ کہا ہمارے ابا کہتے ہیں کہ ابھی تم جوان ہو, ابھی سے کیا ضرورت تھی بھائی بھائی داڑھی رکھنے کی, ابھی جب عمر ہو جائے گی تو بھائی بھائی داڑھی رکھ لے نا. تو کیا ہے, دنیا میں آدمی کو سمجھاؤ تو خاص طور سے اگر اس کو اللہ نے آسانی دی ہے, کشادگی یا فراوانی دی ہے, تو خاص طور سے اس کے سمجھ میں بہت کم بات آتی ہے. لیکن یہی نہیں, بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن کے پاس کچھ نہیں ہوتا ان کو بھی سمجھ میں بات نہیں آتی. ایک صاحب بڑی پریشانی میں تھے تو ان کو بتایا کہ ارے اللہ کے بندے آپ تو نماز نہیں پڑھتے ہو, اللہ کا ذکر نہیں کرتے ہو, شکریہ نہیں ادا کرتے ہو, یہ سب پریشانی ہے. اور نماز شروع کر دیا انہوں نے, ایک مہینہ دو مہینہ گنتے رہے کہ کیا ملنے والا ہے, تو آخر میں کہتے ہیں مولوی صاحب آپ کا نسخہ کامیاب نہیں ہے. کچھ فائدہ تو ہوا نہیں, جو ہم جیسے حالت ہوتی ہے وہ پہلی نیت آدمی کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک فرمایا, من الناس من یعبد اللہ علی حرف ان اصابہ خیر اطمئن به
وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کچھ لوگ کیا کنارے پہ کھڑے ہو کے اللہ کی بات کرتے ہیں. بڑے بڑے عقل مند لوگ جو اپنے آپ کو عقل مند کہتے ہیں وہ بڑی جہالت کا ثبوت دے, جاہل ہیں, ان کی بات الگ. میں دیکھا دیہات میں ایک مرتبہ خوب زور کی بارش ہونے لگی. یہ انسان بھی بڑا عجیب ہے, جب گرمی رہتی ہے تو پریشان رہتا, ہائے بارش ہائے بارش ہائے بارش, اور جب ذرا بارش بڑھ گئی, اور بہار میں بہت پرابلم ہوتی ہے جب بارش ہوتی ہے تو آدمی پھاوڑا لے کے بھاگتا ہے کھیت کی طرف, اپنے گھر کے سامنے جلدی جلدی نالا بناتا ہے, یہ نہیں تو سب کبھی گھر بھی بہہ سکتا ہے, کھیت بھی بہہ جاتا ہے, تو بڑی پرابلم ہوتی ہے. تو ایک بڑھیا کیا کہتی ہے, جب بارش تیز ہوگی کہتی ہے اے اللہ نماز لے گا, لے نماز. ایسے اللہ تعالیٰ بڑا حلیم بردبار ہے. اگر ہم آپ ہوں تو کسی کی گردن پکڑ کے ترنت دبا دے, ایک بات برداشت کرتے ہیں, اپنا اپنی بیوی کے اپنے بچے کی کوئی بات آدمی برداشت نہیں کرتا ہے. لیکن دنیا کا جو اتنا بڑا سسٹم چلا رہا ہے وہ بہت اللہ کی صفات میں کیا حلیم, بڑا اللہ بردبار ہے, لوگوں کی باتوں کو نظر انداز بہت کرتا ہے. لوگ اللہ کو بہت بہت ناشکری کرتے ہیں, برا بھلا بھی کہہ دیتے ہیں, بے ایمانی کے مظاہرے کرتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کہ فوراً کسی پہ بجلی گرا دے اور مار ڈالے, ختم کر دے, مہلت دیتا ہے, چانس دیتا ہے, کیونکہ بڑا غفور الرحیم ہے, بڑا معاف کرنے والا ہے, آخری حد تک انسان کو چانس دیتا ہے, موقع دیتا ہے. اور کبھی کبھی کیا ہے, جب مشقتیں نازل کرتا ہے اس کا بھی مقصد یہ ہوتا ہے, وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, کہ ہم ان کو بڑے عذاب سے پہلے چھوٹی چھوٹی تکلیفوں اور چھوٹے چھوٹے عذاب کا مزہ چکھاتے ہیں. کیوں؟ تاکہ واپس آؤ, ریٹرن آ جاؤ, واپس آ جاؤ اللہ کی طرف, جھک جاؤ اس کے سامنے, معافی مانگ لو, اور پھر اللہ بڑا غفور رحیم معاف کر دے گا. جاؤ, چاہے جتنا بڑا گناہ لے کے آؤ گے, اگر سچے دل سے توبہ کر لیا, معافی مانگ لی, تو اللہ کہتا ہے اللہ بہت بے نیاز ہے. اللہ قرآن پاک میں کیا فرماتا ہے, ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم, اللہ تم کو عذاب دے کے کیا کرے گا اگر تم شکریہ ادا کرو. شکریہ ادا کرو تو اللہ تعالیٰ عذاب نہیں دے گا, وہ عذاب دینے کے لیے نہیں ہے. تو اٹھا اٹھا کسی جہنم میں ڈالتا رہے, بہت سارے لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خالی لوگوں جہنم میں ڈالتا, ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو بہت معمولی معمولی چیز پہ بہت بڑا دیتا ہے اور اپنے بندوں کی بڑی فکر کرتا ہے. لیکن کیا ہے, جو ایک دم سرکش ہو جاتے, جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے سامنے بالکل جھکنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, تو پھر اللہ تعالیٰ کیا ہے کہ آپ دیکھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال بیان کیا کہ تم میں سے اگر کسی کے پاس کوئی غلام ہو اور دن بھر وہ کام کرے اور شام میں جب اس کو مزدوری ملے تو اپنے آقا کو دینے کے بجائے جو ہے دوسرے کو لے جا کے دے دے, تو کیا کوئی تمہیں کا کوئی آدمی راضی ہوگا اس بات پہ کہ غلام تمہارا ہے اور مال کسی اور کو لے جا کے دے؟ یہی معاملہ اللہ کا ہے کہ کھلاتا پلاتا روزی دیتا ہے, ضرورتیں وہ پوری کرتا ہے, اور تم عبادت دوسرے کرتے ہو, جھکتے دوسرے کے سامنے ہو. اور یہ کتنے بڑے کھوٹ کی بات ہے. تو یہی اللہ تعالیٰ سرکشی نہیں پسند کرتا, ظلم زیادتی جبر, ہر وقت آدمی گناہ میں مبتلا رہے, یہ بات کیا ہے اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ تَرَىٰ اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسَهُمْ, کاش کہ آپ وہ منظر دیکھتے کہ جب سارے مجرم اللہ کے سامنے سر جھکائے کھڑے ہوں, ربنا ابصرنا وسمعنا, پروردگار عالم سب کچھ آنکھوں سے دیکھ لیا, ساری باتیں نظر آ گئی, یہ جو رسولوں کی بات, علماء کی بات, جنت جہنم جو بتاتے تھے, سزا اور جزا جو بتاتے تھے, اللہ کا دربار اور عدل و انصاف کی جو بات کرتے تھے, وہ سب ہم لوگوں نے اپنی اس آنکھ سے دیکھ لیا اور سب کچھ کان سے سن لیا. ایک چانس, اونلی ون چانس, بس
سفر دینا نعمل صالحا. ایک بار واپس بھیج دے دنیا میں سوائے اچھے عمل کے کچھ نہیں کریں گے. نعمل صالحا انا موقنون. ہم جو ہے اب یقین کرنے والے بن گئے, یقین کرنے والے بن گئے, اب جو ہے خالی نیک عمل کریں گے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَىٰ وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. اگر ہم چاہتے تو سب کو ہدایت کا راستہ دے دیتے, لیکن کیا ہے یہ, پھر انسان کا امتحان نہیں ہوتا. یہ تو زبردستی ہدایت کے راستے میں ڈال دیا. دنیا اس لیے بنائی گئی کہ امتحان ہو, تو امتحان میں اختیار ضروری ہے. آپ کو اختیار دیا, حضرین السبیل اما شاکر و اما کفورا, راستہ ہم نے دکھا دیا ہے. اب چاہے نیک بن جاؤ چاہے برے بن جاؤ, تو یہ چیز ہے. فرمایا کہ ہم نے یہ پکا فیصلہ کر دیا ہے کہ جہنم کو بھریں گے جنات سے اور انسان سے. تو جو انسان سرکش ہوگا میرے بھائی, اللہ تعالیٰ نے عمل کے لیے بنایا ہے, ایمان کے ساتھ عمل ضروری ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ اللہ غفور الرحیم ہے, ہم ایمان لائے تو اب کچھ فرق نہیں پڑے گا, جنت میں جائیں گے. وہ ایسا نہیں ہے. اللہ کے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, حضرت ابو بکر بھی تھے, حضرت عمر بھی تھے, اور صحابہ بڑے بڑے موجود تھے. تو اچانک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے کہیں چلے گئے, اور دیر ہوئی واپس آنے میں, تو سب کے ہاں گھبراہٹ پیدا ہو گئی. صحابہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حساب محبت کرتے تھے, اپنے باپ بیٹے بھائی بہن بیوی سب سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتے تھے. تو سب تڑپ گئے, بے چین ہو گئے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سب سے پہلے میرے دل میں بڑی بے چینی پیدا ہوئی, اور میں اٹھ کے کھڑا ہو گیا اور تلاش میں نکل پڑا. آگے آیا تو دیکھا کہ ایک باغ ہے, اور اس باغ میں نیچے سے ایک راستہ, ایک نالا گیا ہوا ہے, وہی راستہ مجھے نظر آیا. تو میں نے اپنے آپ کو ایسے سمیٹا جیسے لومڑی سمٹ جاتی, اور اس نالے کے اندر سے گھسا تو دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے, اور انہوں نے مجھے دیکھتے ہی کہا ابو ہریرہ. میں نے کہا ہاں اللہ کے رسول, میں ابو ہریرہ ہوں. کہا کہ یہ میری جوتیاں پکڑو, یہ دونوں جوتے لے لو اور جاؤ. فمن لقیت وراء هذا الحائط یشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ فبشرہ بالجنہ. کہا کہ جوتی لے جاؤ, تاکہ نشانی اللہ کے نبی کا جوتا سب پہچانتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جوتا ہے, دیکھتے ہی پہچان لیں گے کہ ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے آ رہے ہیں. کہا کہ جوتا لے جاؤ, اور جا کے جو بھی تم سے اس دیوار کے پیچھے ملے, اور وہ آدمی گواہی دیتا ہو اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے, اور میں اللہ کا رسول مستقیم بہا قلب, دل کی گہرائی اس بات کو مانتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں, تو کہہ لو کہ جنت میں جائے گا. حضرت ابو ہریرہ جوتا لے کے چلے. اب اتفاق کے سب سے پہلی ملاقات کس سے ہوئی؟ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ. کہا ابو ہریرہ کہاں چلے؟ کہا دیکھیے اللہ کے نبی کا جوتا ہے, اور میں جا رہا ہوں ہر اس آدمی کو خوشخبری سنانے جو دل کی گہرائی سے کلمہ پڑھتا ہو, جو اللہ کے معبود برحق ہونے کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے رسول ہونے کی گواہی دیتا ہو, اس کو خوشخبری سنا دوں کہ اس کے لیے جنت ہے. بس ایک جمع کے مکہ سینے پہ حضرت عمر نے جڑ دیا. کہتے ہیں کہ میں اپنے سرین کے بل گر پڑا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گر پڑے, اور کہتے آج ہست بکان, اور زار زار رونے لگا, بڑی زور سے جو ہے رونے لگا, رو رو کے بھاگتا ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے.
काबू गया, क्या हुआ? कहा कि हजरत उमर सर पे सवार थे, मेरे ऊपर सवार हो गए, भी पहुंच गए। कहा कि अल्लाह के नबी आपने भेजा और मुझसे पहली मुलाकात उमर से हुई और उमर ने मुझे मारा। कहा भाई उमर क्यों मारा तुमने? कहा अल्लाह के नबी ये जो आपने बात लेकर भेजी है, आप लोगों को छोड़ दीजिए कि अमल करें। कहा हाँ उमर तुम्हारी बात सही है, लोगों को छोड़ दो अमल करें। मतलब ये है कि अक्सर लोग ही ऐसा होगा कि जब ये सुन लेंगे कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहिए जल्द में चले जाएंगे, तो और बातें जो आपने बताई हैं या और कुरान जो आया है, कहीं ऐसा ना हो कि वो उनकी निगाहों से ओझल हो जाए, खाली सी एक हदीस को पकड़ के बैठ जाए कि अल्लाह के नबी ने तो फरमा दिया कि जन्नत में चले जाएगा जो आदमी हो, अमल करना छोड़ देंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सोचा और कहा कि हाँ ऐसा हो सकता है, कुछ लोग कन्फ्यूजन में फंस जाए, तो ऐसा करो कि अमल करने दो। ठीक, फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चले जा रहे थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे बैठे हुए, और बैठ के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पुकारा, या मुआज़, ए मुआज़, लब्बैक रसूलल्लाह व सालेक, अल्लाह के नबी हाजिर हूँ और इताअत पे कमर बस्ता हूँ, हुक्म फरमाइए। फिर आपने कोई बात बताई नहीं, फिर आगे चले, कहा माश, कहा लब्बैक रसूलल्लाह व सालेक, कहा अल्लाह के नबी हाजिर हूँ और इताअत पे कमर बस्ता हूँ, हुक्म दीजिए। फिर आगे चले, तीसरी मरतबा फिर आपने कहा माश, फिर उन्होंने वही जवाब दिया। कहा कि देखो, जो आदमी इस हाल में मर जाए कि वो इस बात की गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो जन्नत में जाएगा। हजरत माँ अल्लाह तआला उसके ऊपर जहन्नम की आग को हराम कर देगा, हर्रमहुल्लाहु अलन्नार, अल्लाह उसको जहन्नम की आग पर हराम कर देगा। ये अल्फाज तो हजरत माँ रज़ी अल्लाह तआला ने क्या कहा, अरे अल्लाह के नबी, अब मैं जा रहा हूँ, तमाम लोग खुशखबरी सुना देता हूँ, खुशखबरी दे देता हूँ। तो अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, नहीं रुक जाओ, लोगों को अमल करने दो, अमल करने दो। पता चला कि खाली जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कह लेने से बेड़ा पार नहीं होगा, उसके लिए क्या है, आमाले सालेहा अंजाम देने पर, आमाले सालेहा। आज मुसलमानों की प्रॉब्लम क्या है, जरा गौर फरमाइए आप, इस सारी दुनिया में जो मुस्लिम उम्मा है, एक ही रवैया, एक ही धर्रा तकरीबन हर जगह है, इल्ला माशाअल्लाह, हर जगह शिर्क की कसरत, हर जगह नाफरमानी, हर जगह बगावत, हर जगह नाच गाने, हर जगह हराम और हलाल की तमीज खत्म। तो आज ये बताइए कि आज मुसलमानों पे कोई अमन व अमान कहीं भी है दुनिया में? हर तरफ आदमी सुबह निकलता है, उसको यकीन नहीं है कि शाम को लौट के अपने घर पे आएगा। और बाज़ जगहों पे तो ऐसा है, कभी सुबह शाम आदमी इंतजार में है कि कब बम का गोला गिरेगा और मेरा घर खत्म हो जाएगा। शाम में 40 लाख आदमी बेघर है और दुनिया में कहीं उनको ठिकाना नहीं मिल रहा है, और वो भी आज से चंद साल महीना पेस्टर मर्सिडीज गाड़ी भी चलने वाले, उसमें बहुत सारे लोग, आज उनके पास ओढ़ने के लिए कंबल नहीं है, ओढ़ने के लिए कंबल नहीं है। फलस्तीन में, इराक में, मिस्र में,
پاکستان میں افغانستان میں اور اب آپ کے ہندوستان میں بھی جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے کیا سمجھتے آپ یہ سب آخر کیوں ہے آپ بتاؤ تو میں ایک بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ صحابہ کرام کون سے لوگ تھے بھیڑ بکری چلانے والے اونٹوں کی گندہ بانی کرنے والے انسائی لوگ کھیتی باڑی کرنے والے لیکن کسی کا پیٹ صحیح طریقے سے بھرتا نہیں تھا اما عائشہ فرماتی کہ میرے پاس ایک کپڑا آیا تو انصار کی ہر عورت جب شادی اس کے ہاں ہوتی یا کہیں مہمان زیادہ ہوتا تو کپڑا مانگ کے پہن کے تو جاتی تھی پورے مدینے میں صورتحال یہی تھی اور مکہ میں بھی اسی طرح کی پوزیشن تھی چند لوگوں کو چھوڑ کے لیکن اللہ نے یکایک ان کی کایا پلٹ دی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ملک شام گئے وہاں بیت المقدس کے عیسائیوں نے یہ کہا کہ ہم لوگ جب مسلمان ان کے شہر پہ حملہ کرنا چاہا تو کہا کہ دیکھو بھائی ہم لوگ آپ لوگوں سے لڑیں گے نہیں آپ اپنے بادشاہ کو بلا دیجئے تو ہم اپنا شہر ان کے حوالے کر دیں گے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ گئے ان کی تو شان الگ ہی تھی ایک کپڑے میں کئی کئی پیون لگے ہوئے اونٹنی لے کے گئے ہیں غلام اوپر ہے اور ستو اور کھجور لٹکا ہوا ہے پانی ایک نالا پڑتا تو اپنا جوتا نکال لیا ہاتھ میں اٹھا لیا نکیل پکڑے ہوئے چلے گئے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھبرا گئے جو سپہ سالار تھے کہا امیر المومنین یہ آپ کا پھٹا پرانا کپڑا دیکھ کے یہ لوگ کیا کہیں گے تو امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ ابو عبیدہ کا تمہاری جگہ کوئی دوسرا آدمی ہوتا تو میں اس کو دنیا کے لیے عبرت بنا دیتا لیکن ابو عبیدہ کیا ہے بہت مخلص اور اللہ کے نبی کے بڑے پیارے صحابی تھے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ان لکل امت امینا امین حاضر امت و امین حاضر امت ابو عبیدہ بن الجراح کہ ہر امت کا کوئی ایک خاص امانت دار ہوتا ہے اور میری امت کے امین اور امانت دار ابو عبیدہ ہیں تو کہا کہ تمہاری جگہ کوئی ہوتا لیکن ایک بات دھیان رکھو عزت یہاں نہیں ہے عزت کا تعلق وہاں سے ہے نان قوم عزل اللہ بالاسلام و محمد تغین العزت بغیرها عزلنا اللہ کہ ہم وہ قوم ہیں کہ ہم کو عزت اللہ علیہ السلام نے لیے اور اسلام کے سوا کہیں اور عزت ہم نے تلاش کی تو اللہ ہم کو ذلیل کر دے ذلیل کر دے آپ کو بتاؤں کہ کتنی بڑی چیز آپ کے پاس ہے آپ اندازہ نہیں کر سکتے اس چیز کا جو آپ کو اللہ نے دی ہے اس کی کتنی قدر و قیمت ہے بخاری شریف باب و بدیل وہی کی آخری حدیث ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نقل کیا ہے ابو سفیان اس کے راوی ہیں ابن عباس کے حوالے سے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جس زمانے میں کافر تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح ہوئی تو بخاری کے علاوہ اور دوسرے روایتوں کے الفاظ یہ ہیں کہ سارے مکہ والوں میں کوئی گھر ایسا نہیں بچا تھا کہ جس نے کچھ نہ کچھ ہم کو بیچنے کے لیے نہیں دیا کیونکہ لڑ لڑ کے سب ٹوٹ گئے تھے مکہ والے لڑائی نے ان کو توڑ کے رکھ دیا تھا مال دولت سب ہوا ہو چکے تھے تو ہر ایک نے کہا اپنے گھر کا کچھ نہ کچھ دے کر دیا کہ جاؤ بیچو ملک کے شام ایریا میں کہا ہم موجود تھے کہ ہرقل آیا اور ہرقل نے اپنا آدمی بھیجا وہ سب ہم کو پکڑ کے لے گئے اور دربار میں حاضری ہوئی تو ترجمان بلایا گیا ٹرانسلیٹر کہا کہ بھائی یہ تم میں جو نبی پیدا ہوا ہے اس کا سب سے قریبی رشتہ دار سب سے قریبی نسب والا کون ہے تو لوگوں نے بتایا یہ ابو سفیان کہا میں نے کہا کہ میں سب سے اس کا قریبی رشتہ دار ہوں سب سے قریبی نسب میرا ہی
نکاح کی، ٹھیک ہے آؤ، کہا اس آدمی کو آگے بیٹھاؤ، اب باقی سب عربوں کو جن کو ان کے ساتھ لایا تھا وہ پیچھے بیٹھا دو، اور اسے کہو کہ ہم سوال کرنے والے ہیں، اور اگر یہ جھوٹ بولے تو پیچھے کے سب لوگ اگر غلط بولے تو بول دینا غلط بول رہا ہے۔ کہا کہ اگر مجھے یہ خوف نہیں ہوگا ہوتا کہ لوگ کہیں گے کہ ابو سفیان نے جھوٹ بولا تو میں جھوٹ بول دیتا۔ لیکن کیا ہے، بڑے جو سردار جو ہوتے تھے وہ جو ہے جاہلیت کے زمانے میں بھی جھوٹ بولنا اپنی شان کے خلاف سمجھتے تھے، وہ آج تو ہر آدمی جھوٹ بولنے کو اپنا ایک کمال سمجھتا ہے۔ آج جھوٹ بولنا کیا ہے، آج کے زمانے کا آج ہے، نیو فیشن ہے، اور اس میں کامیابی سمجھتا ہے۔ اس زمانے میں آپ جانتے ہیں جب ہند آئیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، جب وہ سفیان کی بیوی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کے لیے، ہاتھ پہ بیعت کرنے کا مطلب یہ ہے ہاتھ سے ہاتھ نہیں ملانا، اللہ کے نبی کسی عورت سے ہاتھ نہیں ملاتے تھے، ایک استفاء ہے تو بیعت کرنے آئے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کے الفاظ میں یہ بھی کہا کرتے تھے کہ ولا یزنینا، زنا نہیں کریں۔ تو ہندا نے کہا تھا کہ وہ تزنی فرضت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، کیا کوئی آزاد عورت بھی زنا کر سکتی ہے؟ ان کو تعجب ہوا کہ آزاد عورت اور زنا، اتنا گھناؤنا کام تھا، یہ تمام غلط کام سے لوگ بچتے تھے، زنا سے ڈوڑیاں اور نچلے طبقے کے لوگ زنا کرتے تھے، اونچے طبقے کے لوگ زنا نہیں کرتے ان کی عورتیں۔ تو ابو سفیان نے کہا کہ جھوٹ بول سکتا میں تو بول دیتا، لیکن نہیں جھوٹ بول سکتا تھا کیونکہ لوگ کہتے کہ ابو سفیان جھوٹ بولا۔ تو کہا کہ بادشاہ نے کہا کہ ہم کچھ سوال کر رہے ہیں تو اس کا جواب دو، یہ بتاؤ کہ جو آدمی پیدا ہوا ہے تمہارے درمیان نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، اس کا حسب نسب کیسا ہے؟ کہا کہ بہت اعلیٰ نسب کا آدمی، اونچے نسب کا آدمی۔ کہا اچھا، اس سے پہلے تمہارے علاقے میں کسی نے وہ دعویٰ کیا جو دعویٰ اس آدمی نے کیا ہے؟ کہا نہیں، کسی نے کیا۔ کہا کہ یہ بتاؤ، کیا اس کے باپ دادا میں کوئی بادشاہ گزرا ہے، کوئی حاکم گزرا ہے؟ کہا نہیں گزرا ہے۔ کہا اس کے ماننے والے لوگ غریب ہیں کہ امیر لوگ ہیں؟ کہا کہ زیادہ تر غریب لوگ ہیں، اس کے ماننے والے غریب لوگ ہیں۔ کہا کہ یہ بتاؤ کہ وہ لوگ زیادہ ہوتے ہیں کہ کم ہوتے ہیں، بڑھ رہے ہیں کہ گھٹ رہے ہیں؟ سارے بڑھ رہے ہیں، گھٹ نہیں رہے ہیں۔ کہا کہ یہ بتاؤ کہ کیا جب کوئی سختی ہوتی ہے، مصیبت آتی ہے، تو کوئی آدمی اپنے دین سے پھرتا بھی ہے؟ کہا نہیں، کوئی نہیں پھرتا دین سے، سب دین پہ جمے رہتے ہیں۔ کہا کہ یہ بتاؤ، اس نے کبھی تم کو دھوکہ دیا کوئی بات میں؟ کہا کبھی دھوکہ دے دیا، لیکن اب ہماری صلح چل رہی ہے، پتہ نہیں آگے کیا کرے گا۔ کہا یہی ایک جملہ جو نگیٹو میں بول سکتا تھا، یہی ایک جملہ تھا جو مجھے موقع مل گیا تو میں نے بول دیا کہ اب صلح ہوئی، پتہ نہیں کیا کرتا، لیکن آج تک کبھی دھوکہ نہیں دیا ہے۔ تو کہا کہ اچھا، جو جنگ ہوتی ہے اس میں کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ کہا کہ الحرب بیننا سجال، کہ یہ تو ہمارے درمیان جوڑ ہے، کبھی وہ جیت جاتے ہیں کبھی ہم جیت جاتے ہیں۔ کہا اچھا ٹھیک ہے۔ تو کہا کہ کیا تعلیم دیتے ہیں؟ کہا تعلیم اس بات کی دیتے ہیں کہ اعبدوا اللہ وحدہ ولا تشرکوا بہ شیئا، کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ، اور وترکوا ما کان یعبد آباؤکم اور ما کان یقول آباؤکم، وہ سب باتیں چھوڑ دو جس کے قائل تمہارے باپ دادا تھے، وہ یامرنا بالصلاۃ والصدقۃ والعفاف، اور ہم کو نماز پڑھنے کا حکم دیتے ہیں، صدقہ دینے کا، اور پاک صاف رہنے کا، پاکیزہ رہنے کا، اور اپنی عزت آبرو کو سلامت رکھنے کا حکم دیتے ہیں۔ کہا ٹھیک۔ پھر ہرقل نے کہا کہ دیکھو میاں، میں نے تم سے پوچھا کہ تم نے اس کا حسب نصب کیسا ہے، تم نے کہا اعلیٰ نصب کا آدمی ہے، اس سارے انبیاء جو پیدا ہوتے ہیں
سب سے اعلیٰ نسب میں پیدا ہوتے ہیں. میں نے پوچھا تمہارے علاقے میں کسی نے وہ دعویٰ کیا تھا جو اس نے کیا؟ تم نے کہا نہیں. کہا کہ اگر کوئی دعویٰ کیا ہوتا تو یہ کہہ سکتے تھے کہ اس کی دیکھا دیکھی اس نے بھی کہہ دیا. کہا کہ اس کو میں نے پوچھا اس کے خاندان میں کوئی حاکم بادشاہ تھا؟ تو تم نے کہا نہیں. اگر ہوتا تو ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ بھائی باپ دادا کی حکومت حاصل کرنے کے لیے یہ کام کر رہا ہے. اور ہم نے پوچھا کہ اس کے ماننے والے کون ہیں؟ غریب لوگ ہیں کہ مالدار لوگ؟ تو تم نے یہ کہا کہ غریب لوگ. کہا کہ انبیاء کے شروع شروع میں ماننے والے ہمیشہ غریب لوگ ہی ہوتے ہیں, بڑے پیسے والے لوگ ان کی بات نہیں مانتے. کہا کہ دوسری بات میں نے یہ پوچھی کہ بڑھتے ہیں کہ گھٹتے ہیں؟ تو تم نے کہا نہیں, بڑھتے ہیں. کہا کہ جب تک دین پورا نہیں ہو جائے تب تک ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے, دین پورا نہیں ہو جائے تو لوگ بڑھتے ہی جاتے ہیں, نبی کی امت گھٹتی نہیں ہے. کہا کہ میں نے پوچھا کہ جب سختی اور مصیبت آتی ہے تو کیا کوئی ان میں سے دین سے پھر بھی جاتا ہے؟ تم نے کہا نہیں. کہا کذلک الایمان اذا خالط بشاشت القلوب. کہا کہ ایمان تو یہی ہوتا ہے کہ جب دل کی گہرائیوں میں اتر جائے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کو نکال نہیں سکتی, ایمان تو یہی چیز ہے. کہا کہ پھر ہم نے پوچھا کہ کیا اس نے کوئی دھوکہ دیا؟ تو تم نے کہا نہیں. تو کوئی نبی دھوکہ نہیں دیتا, کبھی نبی کبھی دھوکہ نہیں دیتا. دوسری بات اس کی تعلیم جب میں نے پوچھی تو تم نے توحید بتائی, شرک سے روکنا اور بتوں کی پرستش سے روکنا اور نیکی اور صلہ رحمی کا. کہا کہ ان کا نما تقول حقا فسیملک تحت قدمی ہاتینی. جو تم کہہ رہے ہو اگر یہ سچی بات ہے تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ میرے قدموں کے نیچے کی زمین کا مالک ہو جائے گا, اور اگر میں اس کے بعد جا سکتا تو میں اس کے پاؤں دھوتا اس آدمی. اتنی قیمتی چیز آپ پاس ہے, گارنٹی ہے کہ اگر اس پہ چلو گے وہ دین جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تو عزت تمہاری, سرداری تمہاری, قیادت تمہاری, حکومت تمہاری کوئی دنیا کی طاقت پھیر نہیں سکتی. کتنی بڑی قیمتی چیز ہے. اور یہی ہرقل اس نے اپنے تمام لوگوں کو جمع کیا, اپنے بڑے بڑے سرداروں کو دروازہ بند کرا دیا اور کیا کہا, حل لکم فی الفلاح والرشدی وَأَنْ يَسْبُتَ مُلْكَكُمْ. کہ کیا تم کامیابی, ہدایت اور یہ چاہتے ہو کہ تمہاری بادشاہت ہمیشہ باقی رہے تو اس نبی کی بات مان لو. تو کہا کہ سب ایسے بھاگے جیسے نیل گائے بھاگتی, ایسے توڑا کے بھاگے. ان دروازہ بند تھا تو واپس لے آیا. کہا کہ بھائی میں تمہارے دین کا امتحان دے رہا تھا کہ اپنے دین میں کتنے سچے ہو, تو سب اس کے سامنے سجدے میں گر گئے. دیکھیے بات کہ یہ دین کیا ہے, کامیابی کی ضمانت ہے. لیکن اللہ کا ایک اصول ہے. حضرت جب قبرص فتح ہوا تو مسلمان خوشی منا رہے تھے. یہ تو وہ زمانہ تھا کہ روز یہ خبر ملتی تھی کہ آج قادسیہ فتح ہو گیا, آج فلاں ملک فتح ہو گیا, آج فلاں شہر فتح ہو گیا, آج فلاں مسلمانوں کا لشکر فلاں جا گیا اور کامیابی لے کر آیا. الحمدللہ یہ خبر نہیں آتی تھی کہ آج مسلمان جو ہے ہار کے بھاگ گئے, آج ان کو جو ہے کافروں نے پیٹ دیا اور قتل کر دیا, ان کا قتل عام کیا. یہ سب خبر نہیں آتی تھی, روز فتح کی خبر آتی تھی. تو یہ کس بات کا نتیجہ تھا؟ تمہیں دیکھیے حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جنگ میں موجود تھے. قبرص جب فتح ہوا تو سب لوگ خوشی منا رہے تھے, کافر لوگ رو رہے تھے کیونکہ کسی کا بچہ چھین لیا گیا, کسی کا بھائی جدا ہو گیا, کسی کی ماں جدا ہو گئی, سب مارے گئے, تفرا تفری ہو گئی, لونڈی غلام بنائے گئے. ظاہر سی بات ہے کہ دشمن روئے گا, دشمن رو رہا تھا, مسلمان خوشی منا رہے تھے. لیکن ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کونے میں بیٹھ کے رونے لگے. ان کے شاگرد حضرت جبیر فرماتے ہیں کہ میں گیا, میں نے کہا حضرت
آپ تو عجیب آدمی ہیں. آج کے دن جب اللہ نے اسلام کو مسلمانوں کو عزت دی فتح دی تو آج تو خوشی منانے کا دن ہے. آپ رہے آج وہ حق یا جبیر ما احونا الخلق اذا عصو امرہ. اے جبیر تمہیں نہیں معلوم مخلوق اللہ کے نزدیک کتنی ہلکی ہو جاتی ہے جب وہ اللہ کی نافرمانی کرتی ہے. یہ قوم کل حاکم تھی, بادشاہ تھی, ان کے بعد دولت کی ریل فیل تھی, لیکن جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو کیا ہوا؟ آج دیکھ رہے ہو کہ اللہ نے ان کے اوپر تم کو مسلط کر دیا, تاکہ جب تم لوگ بھی انہی کے راستے میں چلو گے تو تمہاری بھی حکومت چلی جائے گی اور مارے جاؤ گے, غلام بن جاؤ گے. آج جو پوزیشن ہے وہ یہی ہے. آج آپ دیکھ لو کہ کوئی مشاعرہ ہو, قوالی ہو, ناچ گانے کی مجلس ہو, شادی ہو, کوئی آدمی تو ناگا کرنا نہیں چاہتا. ہر مجلس اٹینڈ ہوگی, لیکن کسی بھی مسجد میں چلے جاؤ آپ کو فجر کی نماز میں کتنے نمازی ملیں گے؟ اسی سے مسلمان سے اللہ کتنا خوش ہے کتنا ناراض ہے اس کا فیصلہ آپ کو اسی میں ہو جائے. کیونکہ اللہ جو خوش ہوتا ہے تو اس کی نشانی ہے کہ مسجدیں بھر جاتی, توحید کا غلغلہ ہوتا ہے, نیکی اور خیر کے کام لوگ کثرت کے ساتھ کرتے ہیں, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی رحمت آتی ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت آتی ہے. اللہ تعالیٰ کسی کو ضائع نہیں ہوتا. پھر کتنے بجے تک پروگرام کرنا ہے؟ سایہ تک. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس دین پہ چھوڑ کے گئے ہیں وہ دین ہر طرح کی کامیابی کی ضمانت ہے. لیکن جب انسان اس دین کو چھوڑ دیتا ہے تو پرابلم و مصیبت اس کے لیے کھڑی ہو جاتی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین, آج اللہ کے دین کے لیے ہم لوگ کتنے سنجیدہ ہیں میرے بھائی, یہ سوچنے کی بات ہے. اپنا کوئی تجارتی فائدہ ہو, کوئی اپنا فنکشن ہو, کوئی اپنی بات ہو, تو اس کو کامیاب کرنے کے لیے ہم لوگ کتنی کوشش کرتے ہیں. آپ بتائیے کہ اپنی کوئی بزنس ہو اس کے لیے کتنی پلاننگ, کتنا سوچ وچار, کتنا لوگوں سے کنٹیکٹ اور کتنا رابطہ. ہم دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی کی جب شادی ہوتی ہے گھر میں تو گھر کا ایک ایک فرد کارڈ لے لے کے سب کے ہاں گھومتا ہے, پہنچاتا ہے, اس کو محنت کرتا ہے, کوشش کرتا ہے. لیکن اگر کہیں اجتماع ہو, درس ہو, تو خاص طور سے میں اہل عزیز کی بات کر رہا ہوں, دنیا کے اور سب بہت سارے لوگ تو فدائی ہیں, بالکل جان دینے کے لیے اپنے مشن پہ تیار رہتے ہیں, لیکن ایک اہل عزیز جو ہے اللہ ماشاء اللہ اپنی زبان سے اپنے پڑوسی یا ساتھی کو نہیں کہے گا کہ آج اجتماع بھائی چلنا ہے. پوزیشن اہل حق کی پوزیشن یہ ہے کہ دین سے ان کی کتنی ان کو پرواہ ہے اور دین سے کتنا لگاؤ ہے. ایسے لوگوں کو اگر یہ کہا جائے کہ بھائی آج تمہیں دولت تمہاری اللہ کو مطلوب ہے یا تمہاری جان مطلوب ہے, تو کتنے لوگ دولت لے کے نکلیں گے اور کتنے لوگ جان لے کے نکلیں گے؟ جو ایک کلمہ اللہ کے لیے نہیں بول سکتے, ایک لفظ زبان سے نہیں نکال سکتے, اتنی بھی اسپرٹ نہیں ہے, تو کتنا کریں گے؟ تمہیں کیا رہا ہے کہ فجر کی نماز میں آپ آ کے دیکھو کتنے مسلمان نظر آتے, اور باقی نمازوں بھی دیکھ لیجئے, حرام حلال کی تمیز دیکھ لیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قریشیوں سے, آپ جانتے ہیں قریشی کون لوگ ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خاندان والے تھے وہ قریشی تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے خاندان تھے. تو آپ نے قریشیوں کو مخاطب کر کیا فرمایا؟ انتم اہل ھذا الامر. اے قریشیوں, بادشاہ تم ہی لوگ, اس امت کے بادشاہ تم ہی رہو گے, حکومت تمہارے ہاتھ میں رہے گی. لیکن کیا ہے, ایک جملہ اللہ کے نبی نے اس کے ساتھ جوڑ دیا. وہ جملہ کیا تھا؟ وہ جملہ یہ تھا کہ ما لم تعصوا اللہ, ما لم تعصوا اللہ,
کہ جب تک تم اللہ کی نافرمانی نہیں کرو گے تب تک تم ہی حاکم رہو گے. فَإِذَا عَصَيْتُمُوهُ بَعَصَ اللَّهُ مَنْ يَلْحَاكُمْ كَمَا يُلْحَى هَذَا الْكَذِيبُ. میں آپ کو یہی سمجھانا چاہ رہا ہوں, آج جو دنیا میں پرابلم مصیبت ہے مسلمانوں پر, یہ نہ امریکہ کی طرف سے ہے, نہ روسیا کی طرف سے ہے, نہ اسرائیل کی طرف سے ہے, نہ ایران کی طرف سے ہے, یہ پرابلم ہمارے آپ کی طرف. بات بالکل دو دو چار کی طرح کلیئر ہے. اس پرابلم کے ذمہ دار ہم لوگ ہیں, دوسرا کوئی نہیں ہے. آج ہم میں ایک آدمی پروان چڑھتا ہے, بہت سارے لوگوں کو میں دیکھتا ہوں تو بھائی ماشاء اللہ نماز کے پابند ہے لیکن ظاہر ملاتے ہیں, بہت سے لوگ نماز کے پابند ہیں لیکن تخنے سے نیچے کپڑا پہنتے ہیں, بہت سے لوگ کیا ہے سود کھاتے ہیں اس کو چھوڑتے نہیں, سات سال کے ہو گئے لیکن سود کھا نہیں چھوڑتے, بہت سے لوگ بے نمازی ہیں تو بے نمازی رہتے ہیں, اپنے آپ کو چینج نہیں کرنا چاہتے. اللہ کی مدد کے لیے شرط کیا ہے؟ اللہ کی مدد کے لیے شرط ابھی ہم بتائیں گے, لیکن پہلے اس حدیث کو مکمل کر لیں. جو حدیث میں آپ کو سنا رہا تھا کہ اللہ نے قریشیوں سے یہ کہا, اللہ کے نبی نے, کہ اے قریشیوں جب تک تم اللہ کی نافرمانی نہیں کرو گے حاکم بادشاہ تم ہی رہو گے, اور جب تم نافرمانی کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ایسے لوگوں کو بھیج دے گا. کون بھیج دے گا؟ اللہ تعالیٰ بھیج دے گا. پتہ چلا کہ آج امریکہ کو کس نے مسلط کیا؟ اللہ تعالیٰ نے. روسیا کو کس نے مسلط کیا؟ اللہ تعالیٰ نے. نریندر مودی کو کس نے مسلط کیا؟ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے, دوسرا کوئی نہیں. اس لیے اس کو ہٹائے گا کون؟ اللہ تعالیٰ ہی ہٹائے گا, اور کسی کی طاقت نہیں ہے. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ بہت سے لوگ مجھے بڑی ہنسی آتی ہے, کہتے ہیں تم لوگ بڑے بزدل ہو, ہمیشہ جہاد کی بات نہیں کرتے ہو. تو جہاد کی بات کرنے والے آج بہت سارے لوگ کیسے ہیں, فجر کی نماز میں نہیں آتے, اور ایک ایک گھنٹہ دو دو گھنٹہ تین تین گھنٹہ بیٹھ کے ٹی وی کے سامنے ننگی فلمیں دیکھتے ہیں, اور مجلس میں آتے ہیں جہاد کی بات کرتے. آپ بتاؤ کہ ایسا جہاد کامیاب ہوگا اللہ تعالیٰ کے؟ جب آدمی اپنے نفس سے جہاد نہیں کر سکا, اللہ کے لیے نمازیں نہیں ادا کر سکا, حرام کھانا نہیں چھوڑ سکا, اپنا رویہ نہیں بدل سکا, تو یہ آدمی اللہ کے لیے جہاد کرے گا اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی مدد کرے گا؟ نہیں کرے گا. کہا کہ اللہ کے وسلم کیا فرمایا؟ کہ تب اللہ تمہارے لیے ایسے لوگوں کو بھیج دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تازہ ڈنڈا تھا, اس ڈنڈے کی چھال آپ نے نکال کے پھینک دی, کہا ایسے تم کو ادھیڑ دیں گے جو لوگ آئیں گے, ایسے ادھیڑ دیں گے جیسے ڈنڈا میں نے ادھیڑ دیا, اب چکنا اور صاف نظر آ رہا ہے, ایسے تم کو ادھیڑ کے پھینک دیں گے. تو کس نے مسلط کیا؟ اللہ نے کیا. کیوں کیا؟ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا, کہ میری امت میں پتھروں کی بارش ہوگی, لوگوں کو زمین میں دھسا دیا جائے گا, ان کے چہرے بدل لیے جائیں گے. صحابہ نے پوچھا مزا دار ہے کہ یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول ایسا کب ہوگا؟ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اذا ظہرت القینات والمعازف, جب ناچنے گانے والیوں کا دور دورہ ہوگا اور بجانے کے آلات معاشرے میں پھیل جائیں گے تو یہ دن آئے گا. آج آپ دیکھ لو کہ ایک آدمی اتنی بڑی بڑی ماشاء اللہ داڑھی رکھے ہے, لیکن جب اس کا موبائل بولنے لگے گا تو کیسی کھلکدار میوزک رہتی ہے, اس بدلتا نہیں ہے جان بوجھ کے. بعض لوگ اگر پرابلم ہو تو ان کی بات نہیں کرتا, لیکن بہت سے لوگ
کہنے کے باوجود جان تو اس کو نہیں بدلتے ہیں کیونکہ اس میں ان کو مزہ آتا ہے. آج گھر گھر میں اللہ ماشاء اللہ جن کے اوپر اللہ کا خصوصی رحم ہے ان کو چھوڑ کے گھر گھر میں کیا حاجی کیا نمازی کیا متقی پرہیزگار نظر آنے والے سب کے گھر میں ٹیلی ویژن موجود ہے. اور جس کے گھر میں ٹیلی ویژن موجود ہے اس کے گھر میں شرک بھی ہوتا ہے, اس کے گھر میں بدعت بھی ہوتی ہے, اس کے گھر میں دیوی دیوتاؤں کی پوجا بھی ہوتی ہے, اس کے گھر میں طوائف ناشتی بھی ہیں, اس کے گھر میں دنیا کی ہر برائی ہوتی ہے. جس کے گھر میں ٹی وی ہے ہر برائی سے گھر میں دنیا کی ہوتی ہے. شیطان نے لیکن اس کام کو مزین کر دیا. آج کوئی اپنے آپ کو بدلنا نہیں چاہتا ہے, جس خواہش پہ جی رہا ہے چاہے جتنی تقریر کرو تقریر بیٹھ کے رو بھی لے گا لیکن جائے گا تو وہی کام کرے گا. الا ماشاء اللہ جس پہ اللہ رحم کر دے, کچھ بندے ہیں جن پہ اللہ رحم کر دیتا ہے تو ان کی بات الگ ہے, ورنہ اپنے آپ کو آدمی چینج نہیں کرتا ہے. ایک جگہ پنچایت ہو رہی تھی تو مولوی صاحب وہاں گئے فیصلہ کرنے کے لیے. ایک آدمی بار بار کہتا تھا کہ ارے مولوی صاحب آپ کی بتیا ہم سب مانیں گے, لیکن بتیا ہم آپ کی سب مانیں گے لیکن کھٹوا ہمارا ہی رہے, کیوں کھٹوا ہی رہے. تو آج لوگوں کی بات یہ ہے کہ ہم تو اللہ رسول کی ہر بات مانیں گے لیکن یہ ہے کہ کہو کہ داڑھی رکھ لو داڑھی نہیں رکھیں گے, کہو کہ نماز پڑھو تو نماز نہیں پڑھیں گے. اللہ رسول سے محبت کریں گے لیکن یہ نہیں کریں گے. یہ کہو گے کہ حرام بزنس چھوڑ دو تو نہیں نہیں چھوڑیں گے, اللہ رسول سے محبت کریں گے. پکے مسلمان ہیں, تم سے زیادہ پکے مسلمان 100%. تم تو 10-20% ہو کے داڑھی رکھ کے, لیکن ہم جو ہے 100% بغیر داڑھی رکھ کے مسلمان ہیں لیکن جو ہے مانیں گے نہیں. تو آپ بتاؤ کہ بھائی کیسے بات بنے گی, کیسے بات بنے گی؟ آپ سوچو لو, سوچنے کی بات ہے. اور آج ضرورت اس بات کی ہے کہ دین کے لیے جس کو اللہ نے دین کی سمجھ دی ہے اس کو دین کے لیے کچھ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تعریف فرمائی اور اللہ اپنے بندوں کی بڑی تعریف کرتا ہے, چھوڑتا نہیں. جو کیا ہے میں آپ کے سامنے دو مثالیں پیش کرتا ہوں. ایک تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو قرآن کے بہت ماہر صحابی تھے جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا, اقرؤہم لکتاب اللہ, قرآن کے سب سے زیادہ جو بڑے قاری ہیں امت میں وہ کون ہیں؟ عبید بن کعب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ عبید اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تم کو قرآن پڑھ کے سناؤں. کہا کہ اللہ کے نبی آپ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ سمانی, کیا اللہ نے میرا نام لیا تھا؟ کہا کہ ہاں بھائی اللہ نے تمہارا نام لیا تو خوشی کے مارے رونے لگے کہ میرا نام رب العالمین کے دربار میں لیا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ضائع تھوڑی کرتا ہے, ضائع نہیں کرتا ہے. اور تو جہاں یہاں بیٹھ کے نام لوگے تو وہاں نام لے گا. کیا فرمایا؟ لا يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. ایک بندہ اگر تمہارے ذریعہ راہ راست پہ آ گیا تو تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے زیادہ بہتر. ایک آدمی بے نمازی, آپ نے بہت سمجھایا اس کو, نماز پڑھنے لگا, جتنی نماز پڑھے گا مفت میں اس کا ثواب تم کو بھی ملے گا, اس کو تو ملے گا پورا, لیکن اس کی پوری نماز کا ثواب آپ کو ملے گا. ایک آدمی قرآن پڑھنے لگا آپ کے سمجھانے سے, اس کے پورے قرآن پڑھنے کا ثواب آپ کو ملے گا. ایک آدمی نے کوئی برائی چھوڑ دی تو اس کا پورا ثواب آپ کو ملے گا. لیکن بات یہ ہے کہ ہم خود اپنے دین کے لیے سیریس ہونے کے لیے, سنجیدہ ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں مہاجروں کی انصار کی تعریف فرماتے ہیں. کیا فرماتا ہے؟ وللفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون. اللہ فرماتا ہے کہ یہ جو مال غنیمت آ رہا ہے
ये खुनूस और फ़े इस माल में महाजरीन का हिस्सा है। ओ फकीर महाजरीन जो अपने घर से निकाल लिए गए, जिनका माल अल्लाह के लिए छीन लिया गया, वो अल्लाह ताला की तारीफ क्या कर रहा है, يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا, وہ اللہ کا فضل اور اس کی رضا مندی تلاش کرنے میں لگے رہتے ہیں, وَيَنْصُرُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں, اولئک هم الصادقون, یہی سچے لوگ. تو پھر خالی دعویٰ سے کچھ نہیں ہوتا, دعویٰ کرنے کے لیے تو منافق لوگ بھی کہتے تھے کہ ہم پکے مسلمان ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کہتا تھا کہ تم جھوٹے لوگ ہو. دعویٰ اگر ہے تو آپ جانتے ہیں ایمان کیا ہوتا ہے. عبداللہ ابن ابی منافق نے کہا کہ ہم لوگ جب مدینہ واپس جائیں گے تو ہم میں سے جو عزت والے ہیں وہ ذلیل لوگوں کو نکال کے باہر کر دیں گے, مدینہ تو بھگا دیں گے. ان کے بیٹے, باپ کیا ہے, پکا منافق, اور جب بیٹے نے سنا تو باہر تلوار لے کھڑے ہو گئے, کہا خبردار میرے باپ تم مدینے میں نہیں جا سکتا ہے جب تک تو اپنی زبان سے اعلان نہ کرے کہ تو ذلیل ہے اور عزت والے محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, تب تک تو اندر نہیں جا سکتا ہے. اللہ رسول کی مدد کا مطلب کیا ہے کہ آدمی اپنا تن من دھن اپنی فکر سب کچھ اللہ اس کے رسول کے لیے لگا دے. ایک آدمی دنیا میں جب کسی سے محبت کرتا ہے اس کے لیے کتنے پاپڑ بیچتا ہے, آپ دیکھتے ہو کہ آدمی دن رات محنت کرتا ہے اپنی بیوی کے لیے, اپنے بچے کے لیے کتنی فکر کرتا ہے, اور اگر آدمی دنیا میں کسی عورت کا عاشق ہو جائے تو اس کو کیا پوچھنا ہے, تو پاگل ہو جاتا ہے آدمی. کیا کہتے ہیں, امر الدیار دیار لیلا وقبل ذل جدار وذل جدار وما حب الدیار شغفنا قلبی ولکن حب من سکل الدیار. مجنو جب گیا اس گاؤں میں, پہلے کیا عرب کے لوگ خیمہ لگاتے تھے, وہی ان کی بستی ہو جاتی پہاڑوں کے اور درختوں کے نیچے, اور پھر اس کے بعد وہاں سے خیمہ اٹھا کے دوسری جگہ چلے جاتے. تو کہا کہ جب میں اس دیار سے گزرتا ہوں جہاں لیلا رکی ہوئی تھی, تو قبل زل جدا رہا ہو زل جدا رہا, کبھی بھاگ کے اس دیوار کو چومتا ہوں کبھی اس دیوار کو چومتا ہوں. عمر حب الدیار شغف نہ قلبی ولیکن حب من شکل الدیار. یہ اینٹ پتھر کی محبت تھوڑی ہے, یہاں جو رہ چکا ہے اس کی محبت ہے. یعنی دل و دماغ میں جب کوئی بسا ہوتا ہے تو آدمی کی سوچ کا, فکر کا, اس کے اقدامات کا مرکز وہی ذات بن جاتی ہے. اور یہی چیز صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے ہاتھ تھی کہ جب اللہ نے کہا مال دو, مال دے دیا, جب کہا جان دو, جان دے دیا. اب دیکھو کہ دو بے ایک باپ بیٹے آپس میں بحث کر رہے ہیں, بیٹا برائے مہربانی مجھے جانے دے, تم مت جا باہر نہیں چلے جانا. ابا اگر کہیں دعوت کھانے والی بات ہوتی تو میں آپ کو آگے کر دیتا, لیکن تو معاملہ جنت کا ہے, گردن کٹانے والی بات ہے, تو برائے مہربانی میں ہی جاؤں گا, آپ مت جائیے, آپ بعد میں چلے جائیے گا, پہلے مجھے جائے دو. باپ کہتا پہلے مجھے جائے دو, بیٹا کہتا نہیں پہلے مجھے جائے دو. کیا چیز ہے, انہوں نے اپنا سب کچھ سچا سودا اللہ تعالیٰ سے کر رکھا تھا, اس لیے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹتے تھے جب جو چیز کی. تو ایسا ہے اللہ نے کیا فرمایا, ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. تو دیکھو اللہ کی مدد کیسے آتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں نکلے, حضرت ابو بکر ان کے ساتھ ہیں, حضرت عمر ساتھ, دونوں ساتھ میں ہیں, تہجد کی نماز کا وقت ہے آخری رات کا. تو دیکھا کہ ایک نوجوان آدمی قرآن پڑھ رہا ہے اور سما باندھے ہوئے. وہ زمانہ ایسا تھا, آج کا نوجوان کیا ہے,
वो जंगली जानवरों की तरह बाहर के पीछे पड़ा रहता है, एक एक आदमी एक एक घंटा खड़ा होकर बाहर खड़ा करता रहता है, जो जानवरों की तरह से है वो इस्लामी तहजीब से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, वो हैवानों की तहजीब है। लेकिन आज मुस्लिम नौजवान ऐसे ही है, और कभी चाय खानों में, कभी इधर कभी उधर आवारा गर्दी, मुशायरा करा रहा है, कहीं मैच करा रहा है, और कहीं कुछ नहीं तो ब्लू फिल्में देख रहा है, व्हाट्सएप पे टाइम बर्बाद कर रहा है। उसके बाद इतना टाइम है कि आप कुछ पूछिए नहीं, अक्सर मुस्लिम नौजवानों का ही हाल है। और बहुत सारे लोग छोकरियों के पीछे भागते हैं, दीवाने पागल हैं। लेकिन वो नौजवान क्या थे, अब आप देखिए कि कोई 17 साल का, कोई 18 साल का है, वो सब क्या करते थे, कोई चीन फतह करने निकला था, कोई हिंदुस्तान फतह करने निकला था, कोई अंदलुस फतह करने निकला था, कोई अफ्रीका फतह करने निकला था, और फतह करके लौटता था। 19 साल 20 साल, आज 19 साल 20 साल के नौजवान को नाचने गाने और फजूल कामों में फुर्सत नहीं है। तो देखा अल्लाह के नबी जब निकले तो नौजवान तहज्जुद में कुरान पढ़ रहा था, मस्जिद भरी रहती थी जनाब, घरों से कुरान की आवाज आती तहज्जुद की नमाज के वक्त। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिसको वाकई कुरान ऐसे पढ़ना हो जैसे अल्लाह के यहाँ से नाजिल हुआ, तो इस आदमी की तरह कुरान पढ़े, क्या कुरान पढ़ रहा है। और जब सजदे में गया वो नौजवान, तो अल्लाह के नबी ने क्या कहा, सल तो था मांग, जो कुछ मांगना है अल्लाह तुझे देगा। देखा ऐसे लोग जब अल्लाह से कोई शर्त बांध लेते और जब कहते कि अल्लाह इस मुल्क को फतह करा ले, तो कभी उनकी दुआ तक जवाब नहीं होते, क्योंकि वो अल्लाह के वफादार थे। उनका दिल, उनका दिमाग, उनकी सोच, उनकी दौलत, उनकी तवानाइयाँ, उनकी जवानियाँ सब अल्लाह के दीन के लिए वक्फ थी। इसलिए अल्लाह जो तारा उनकी सुनता था, बड़ा गहरा ताल्लुक था अल्लाह तारा से, तो अल्लाह उनकी बात रद्द नहीं करता। और आप देखिए कि अल्लाह अपने बंदों को कितना मानता है, चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, आप जानते हैं मक्के की बड़ी मालदार खातून थी, और जब ये इनके शौहर का इंतकाल हो गया तो बहुत बड़े बड़े सरदारों ने पैगाम भेजा कि हमसे शादी कर लिया। ऐसी खूबसूरत, वैसे पैसे वाली, ऐसे शरीफ इज्जतदार खातून अफीफा, और बहुत सारे लोग ख्वाहिश बन देते कि शादी हो जाए, लेकिन उन्होंने किसी शादी नहीं की। लेकिन जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके बिजनेस पार्टनर बने और कई जगह इनका माल लेकर गए और अपने गुलाम से, इन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक करीमाना के मुतालिक सुना, तो खुद अल्लाह के नबी इनके दिन में उतर गए और खुद ही पैगाम भेजा कि अगर कोई वाकई शादी किसी से की जा सकती है जो इंसानियत का सर बुलंद करने वाला है, जो अपने बुलंद अखलाक से दिल जीत लेने वाला है, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कोई नहीं है। तो पैगाम भिजवाया और वो पैगाम कबूल किया गया। अबू तालिब अल्लाह के नबी को लेकर आए हजरत हमजा, और सब पहुँचे हजरत खदीजा के यहाँ। अबू तालिब ने खुतबा दिया, कहा कि आज पूरे कुरैश में मोहम्मद जैसा कोई नौजवान नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और खदीजा के चचा ने कहा कि हाँ, वाकई मोहम्मद मर्द है जिसको मर्द कहा जाता है, और ऐसे लोगों का रिश्ता वापस नहीं किया जाता है। और हजरत खदीजा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हो गई। और फिर उसके बाद जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत के लिए जाने लगे, और फिर नबी आप बना दिए गए, तो नबी बनाने के बाद जब आप वापस लौटे तो आपने कहा कि मुझे कपड़ा उठा दो, मैं अपने जान के बारे में खौफ कर रहा हूँ। तो हज़रत खदीजा ने क्या कहा था, कल्ला वल्लाहि ला युख़ज़ी कर रहा हूँ, बोला नहीं नहीं, मैं तो ज़माने का तजर्बा रखती हूँ, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप वो नहीं हैं कि जिनको अल्लाह रसुआ कर देगा, आप तो लोगों के लिए जीते हैं, गरीबों के लिए, मिस्कीनों के लिए, बेवाओं के लिए, मेहमान नवाजी करने वाले, मजलूम के लिए रहने वाले, अल्लाह आपको रसुआ करेगा, नहीं ऐसा नहीं हो सकता है। और मजबूत सहारा बन के खड़ी हो गई,
اپنی تجوری کا منہ اللہ کے نبی کے لیے کھول دیا اور جب بھی کوئی آنچ آئی کھڑی ہو گئی بہادر بن کے، یہاں تک کہ وہ مدینہ کی نازک ترین اور مالدار ترین خاتون کئی کئی وقت کے فاقے کرنے پڑے، شعب ابی طالب میں چمڑا کھانا پڑا، پتے کھانے لگے پڑے، لیکن اس اللہ کی بندی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حوصلہ اتنا بڑھایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قدم بقدم آگے ہی بڑھتے گئے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا اس بندی کے ساتھ؟ اب آپ دیکھیے کہ دنیا مخالف ہے، سب گالیاں دے رہے ہیں، ستا رہے ہیں، جن کے بچے بھوک سے بلک رہے ہیں. حضرت جبریل امین آئے، 600 پروں والے جبریل امین. اللہ کے نبی فرمایا جب میں نے جبریل امین کو معراج کی رات میں دیکھا تو 600 پر اور پورا زمین سے آسمان تک بھرا ہوا، اتنے بڑے جبریل آئے. کیا کہنے لگے؟ یا رسول اللہ ہذہ خدیجۃ قد اتت کا، اے اللہ کے نبی خدیجہ آ رہی ہے، خدیجہ آ رہی ہے، اور ما عناؤن فیہ طعام او ادام او شراب. اے اللہ کے نبی خدیجہ آ رہی ہیں، ان کے ہاتھ میں ایک برتن ہے، اس برتن میں شاید کوئی کھانا ہے، شاید کوئی سالن ہے، شاید کوئی پینے کی چیز ہے. اور جب وہ پہنچ جائے تو اقلیہا من ربها ومن السلام وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا تعب فيها لا صخب فيها ولا نصب. کہ جب آپ کے پاس آ جائیں تو رب العالمین کا سلام پہنچائیے ان کو اور جبریل امین کا سلام پہنچائیے. آپ دیکھو کہ عرش والا ایک کمزور نازک عورت کو سلام بھیج رہا ہے، کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ میرے بندے ضائع نہیں ہوتے، ساری دنیا میں سب سے بلند اور اونچے وہ ہیں جو اللہ کے وفادار ہیں، جو رب کے وفادار ہیں، چاہے دنیا ان کی مخالف ہو، دنیا میں پوچھے جائیں، ٹھکرائے جائیں، لیکن اللہ کے ہاں بلند دوبارہ وہ ہیں. رب نے سلام بھیجا، جبریل امین نے سلام بھیجا اور کہا کہ خوشخبری سنا دو موتی کے ایک محل کی. آج تو بہت ستائی جا رہی ہے، آج بھوکھی، آج پریشان، لیکن وہاں کوئی تھکاوٹ نہیں ہوگی اور کوئی شور شرابہ نہیں ہوگا، کوئی آواز کرنے والا نہیں ہوگا، زندگی ایک دم آرام کی گزرنے والی. تو یہ اللہ تعالیٰ ہے اور ایک ایک عمل پہ اللہ کی نگاہ ہے، اللہ کی نگاہ ہے ایک ایک عمل پہ. آپ کیا سمجھتے ہو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ سورہ کہف جمعہ کے دن پڑھتا ہے تو دوسرے جمعہ تک اس کے لیے نور ہی نور ہو جاتا ہے، روشنی روشنی اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے. لیکن یہی بات اگر صحابہ سنتے تو کیا کرتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں ان کی زندگی صحابہ کی عجیب و غریب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنیچر کے دن قبا آیا کرتے تھے، مسجد قبا، اور پیدل آیا کرتے تھے. آپ بتائیے کہ ہم میں سے بہت سارے مدینہ گئے ہوں گے، قبا کتنی دور ہے؟ آج اچھے جوان لوگ ہمت نہیں کرتے کہ مسجد نبوی سے لے کے قبا تک پیدل جائیں، وہ گاڑی ڈھونڈتے. لیکن حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ہر سنیچر کو، جب مدینہ میں ہوتے، ہر سنیچر کو اپنے گھر سے وضو کر کے پیدل مسجد قبا جا کے دو رکعت نماز پڑھتے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے نبی کو دیکھا کہ اللہ کے نبی ایسا کر رہے ہیں تو ہم کو کرنا چاہیے. لیکن آج آپ بتائیے کیا واقعی ہم لوگوں کے ہاں یہ کوئی قدر و قیمت ہے اس کی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات کہتے رہیں، بتاتے رہیں، چاہے جو بھی حدیثیں سنتے رہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اللہ کے نبی نے یہ بتایا تھا کہ سونے سے پہلے 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمد للہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ کے سونا، یہ تم دونوں کے لیے خادم سے بہتر ہے. تو حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب سے یہ حدیث میں نے سنی زندگی میں کبھی بھی اس کو پڑھے بغیر میں سویا نہیں، ان تسبیحات کو پڑھے بغیر میں کبھی نہیں سویا. تو کسی پوچھنے والے نے پوچھا کہ کیا
جنگے صفین کے موقع پر بھی, صفین جنگ کا موقع بہت خطرناک, کہا کہ اس رات میں بھی آپ نے پڑھی تھی؟ کہا کہ ہاں اس رات میں بھی ہم نے یہ تسبیحات پڑھی تھی, اب بغیر پڑھے ہوئے نہیں رہا. تو صحابہ کا تو کیا ہے, اللہ کے نبی کی بات, ان کے دل میں یہ تھا کہ حفاظت سے رکھنا کلیجے لگا کے, کلام نبی ہے فسانہ نہیں ہے, تو نبی کی بات کو کلیجے سے لگا کے رکھے. اور ہمارا کیا ہے, اس کان سنا اس کان سے نکال دیا, جائیں لو جائیں لو, بہت ساری باتیں, یہ تو مولویوں کی باتیں ہیں. تو میں اس بات پر آپ کی توجہ منظور کر رہا تھا کہ اللہ کے ہاں کیا ہے, چھوٹے چھوٹے عمل کی بھی بہت بڑی قیمت, کتنی ہی چھوٹی ہونے کی تو اسے ہلکی نہ جان, رب تو بخشش کے لیے کوئی بہانہ چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ شکایت لے کے آئے کہ ہمارے امام صاحب یہ ہر نماز کی ہر رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھتے ہیں. ہم لوگوں نے ان کو بہت سمجھایا کہ بھائی کوئی دوسرے سورہ پڑھو یا قل ھو اللہ پڑھو, لیکن یہ خالی قل ھو اللہ بھی نہیں پڑھتے اور ہر سورہ کے ساتھ شروع میں قل ھو اللہ احد پڑھتے, لیکن ہم لوگ ان کو ہٹا بھی نہیں سکتے کیونکہ یہ آدمی بڑے زوردار ہیں, ہم میں سب سے افضل ہے. آج کیا ہے, آج مسئلہ یہ ہے کہ بھائی ٹرسٹی صاحب کے خلاف اگر امام صاحب کا مزاج کوئی ہے تو کل سے اپنا راستہ دیکھ لیجیے, اپنا راستہ لیجیے. لیکن وہ محلے والے کیا ہے, کیا کہتے ہیں کہ ہم لوگ امام صاحب کو ہٹا بھی نہیں سکتے تھے کیونکہ ہم میں سب سے افضل آدمی تھے. آج کوئی افضل نہیں دیکھتا, یہ دیکھتا ہے کہ فلاں ہمارے من کی بات کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے. اگر من کی بات کرتا ہے تو بہت اچھا مولوی ہے, اور اگر من کی بات نہیں کرتا تو بہت خراب, دنیا کا سب سے برا آدمی ہوئی, ہزار چیزیں اس کے اندر نکل جائیں گی. لیکن وہ سب گئے تو اللہ کے نبی نے کہا کہ بھائی ایسا کیوں نہیں کرتے جیسا آپ کے محلے والے چاہتے ہیں؟ کہا اللہ کے نبی میں اس سورے سے محبت کرتا ہوں, قل ھو اللہ احد سے مجھے محبت ہے. تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا, خب کا یہ ادخل کر جن ادخل کر جنہ, کہ تم نے جو سورہ سے محبت کی, اللہ کے قرآن سے اللہ کی سورت سے جو محبت کی تو اس نے تم کو جنت میں پہنچا دیا. تو قرآن کی ایک سورت سے محبت کرنے میں آدمی جنت میں چلا جاتا, اللہ تعالیٰ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. اللہ کے نبی فرما رہے تھے کہ جو دس مرتبہ دن بھر میں قل ھو اللہ احد پڑھے گا اللہ اس کے لیے جنت میں ایک محل بنائے گا. تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کیا فرمائے, ارے اللہ کے نبی تو میں بہت زیادہ پڑھوں گا. تو اللہ کے نبی کیا فرمایا, تو اللہ اور زیادہ دے گا, اسے خزانے میں کوئی کمی تھوڑی ہے. تو کیا ہے, صحابہ کا یہی معاملہ ہوتا کہ جس بات کو اللہ کے نبی نے کر دیا وہ ختم ہو گئی, پتھر کی لکیر بن گئی. اب کبھی آدمی کیا ہے اس سے بات نہیں آئے گا, پھرے گا نہیں. لیکن آج میرے بھائی ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم چاہے جتنا قرآن سنیں حدیث سنیں کبھی دھیرے دھیرے بھی اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتے اللہ ماشاء اللہ. تو اپنے آپ کو بدلو, چینج کرو. جو کیا ہے کہ دنیا کی جو مہلت ختم ہو گئی نا, آنکھ بند ہوئی سب چانس ختم ہو جائے گا. اور چانس ختم ہو جائے گا, ایک آدمی بڑی پیاری بات کہی, کہا کہ میں نو کیا ہے وہی پسند ناپسند کی بات ہے, توحید شرک کی قباحت میں ایک جگہ بیان کی تو وہاں کے امام صاحب نے کہنے لگا کہ اس کو اللہ نے توبہ استغفار کا موقع دیا ہے تو توبہ استغفار چھوڑ کے یہ سب کام کر رہا ہے, گویا توحید کا بیان شرک کا بیان کرنا ان کے نزدیک یہ سب کام ہے. بالکل ایسے ہی کام ہے کہ جس کو نہیں کرنا چاہیے, توبہ استغفار کرنے والوں کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے. تو لوگوں کی دین کی سمجھ آج بڑی عجیب عجیب ہے. اور وہی کہہ رہا ہوں کہ من مرضی کے مطابق اگر کسی کوئی بات ہے تو بہت اچھی ہے, لیکن اگر اپنے نفس کے خلاف ہے تو پھر وہ بات آدمی مانتا نہیں ہے, اس کو تسلیم نہیں کرتا ہے. جبکہ ایمان کا تقاضا اللہ کے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, فلا ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. کہ تیرے رب کی قسم یہ مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے تمام معاملات میں
आपको फैसला करने वाला बना के आपके फैसले पर सर तस्लीम खम न कर। तो मेरे भाई, कुरान पढ़िए, हदीस पढ़िए, नमाजें पढ़िए, तहज्जुद की आदत डालिए, सलातुज़्ज़ुहा चाश की नमाज पढ़िए, तस्बीहात का अहतमाम कीजिए। नेकियाँ बहुत सारी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि सूरह तबारक अल्लज़ी और सूरह सजदा ये ईशा के बाद पढ़ा करते थे मामूल के मुताबिक। तो आप इसको पढ़िए, क्या है दुनिया, ये सब नेक आमाल हैं और जितनी बुराइयाँ कबीरा गुनाह हैं उनसे बात आ रही है। सबसे पहली बात, तो ये फैसला करो कि घर में टीवी नहीं रहेगा। जब तक टीवी रहेगा तब तक जो है तमाम बुराइयाँ मौजूद रहेंगी और हरदम अल्लाह का गज़ब और अल्लाह का गुनाह, अल्लाह की तरफ से गुनाह का आदमी शिकार होता रहेगा। चाहे जितनी नमाज अदा करता रहे लेकिन वो अल्लाह के गज़ब से बचेगा नहीं। तो इसलिए क्या है, टीवी निकालो या इतना कंट्रोल रखो कि कोई बुरी चीज़ उसमें नहीं देखी जाएगी। लेकिन ऐसा बहुत हिंदुस्तान में तो मुमकिन नहीं है कि बगैर बुराई के उसको देखा जा सके जो है। तो ये बहुत बुरी चीज़ है, इससे बचो। और तमाम नेक आमाल बहुत सारे हैं जो अल्लाह तआला ने जन्नत में ले जाने के लिए बनाए हैं, उन नेक आमाल के आगे बनो। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तआला हमको दीन की समझ अता फरमाए, जब तक दुनिया ज़िंदा रखे, ईमान पर ज़िंदा रखे, तकवा पर ज़िंदा रखे, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत पर ज़िंदा रखे। जब हमारा खात्मा हो ईमान पर खात्मा हो, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत पर खात्मा हो। अल्लाह हम सारी दुनिया के मज़लूम मुसलमानों की मदद फरमा, अल्लाह तमाम मुसलमानों की किताब सुन्नत से जुड़ने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह किताब सुन्नत के ज़रिए हम लोगों को इज़्ज़त अता फरमा। और जब तक हम दुनिया में ज़िंदा रहें तेरे इताअत पर, तेरे किताब पर, तेरे नबी की सुन्नत पर ज़िंदा रहें, जो हमारा खात्मा हो ईमान पे।